بہت جو دیکھنا چاہوں گا کہ یہاں کے لوگ واقعی سچ میں جلسہ سنتے ہیں کہ زبردستی نظیر بھائی جی کو بلا لیا میں دیکھ رہا ہوں یہاں یہ فکر نہ کریں کہ ہم ڈاکٹر ہیں یا ہم انجینئر ہیں، وہ اپنے گھر میں آپ ہیں، مگر جب تک آپ یہاں بیٹھے ہیں، جب تک یہاں بیٹھے نبی کا دیوانہ بن کے بیٹھے اور سبحان اللہ کہتے کہتے نام اعمال میں اضافہ کرتے ہیں، محبت کے ساتھ کہہ دیجیے سبحان اللہ اور محبت سبحان اللہ Yeah.
हमें देखो कि यहाँ के नौजवानों में कितना जज्बा है, कितनी सच्चाई है तमाम तरह नौजवानों के हवाले से। आपकी दुआ चाहूंगा मैं तमाम के हवाले से शेर
नहीं।